बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर बुलंद इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल। और नाज़रीन, आज हम अपनी इस वीडियो में जिन मौज़ूआत पे बात करने जा रहे हैं उनमें सबसे अहम तो पार्लियामेंट की जानिब से जो करारदाद मंजूर हुई है, जो पार्लियामेंट में पेश की गई, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट के जो 3 रुकनी बेंच है उसके फ़ैसले को यकसर मुस्तरद कर दिया गया है। 42 अरकान ने इस करारदाद पर दस्तखत किए और इस करारदाद को अक्सरियत से पास कर लिया गया। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट की किसी भी फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील के बजाय करारदाद के ज़रिए क्या उस फ़ैसले को चैलेंज किया जा सकता है, क्या उस फ़ैसले को ख़त्म किया जा सकता है? इसलिए कि इस करारदाद में वज़ीर-ए-आज़म और काबीना से इस फ़ैसले पर अमल दरामद ना करने की इस्तदा की गई है। और पार्लियामेंट की जानिब से इस तरह की पहली दफ़ा कोई करारदाद जो है जिसमें पेश की गई है या कोई करारदाद पास हुई है जो कि आला तरीन अदलिया के फ़ैसले के ख़िलाफ़ हो। जो कानून हैं, माहिरीन कानून, वो ये कह रहे हैं कि जी इस करारदाद में जितने लोग शामिल थे, जितने लोगों ने इस करारदाद की मंजूरी में हिस्सा लिया, या जितने लोगों ने जितने अरकान ने इस करारदाद पर दस्तखत किए, वो तमाम न सिर्फ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यानी तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए, बल्कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगने की सूरत में ये तमाम लोग पार्लियामेंट से नाअहल भी हो सकते हैं। और अब सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस पर क्या एक्शन लेंगे, इसलिए कि वफाकी हुकूमत की जानिब से लगता नहीं कि जो वफाकी हुकूमत को हिदायत दी गई थी कि वो 10 अरब रुपए जमा कराएं इलेक्शन कमीशन को, जबकि इलेक्शन कमीशन दूसरी जानिब इलेक्शन की तैयारियों में मसरूफ़ है। लेकिन अब जबकि वाज़ेह तौर पर करारदाद पास कर दी गई है कि जी इलेक्शन कमीशन या जो हुकूमत या वज़ीर-ए-आज़म हैं वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद ना करें, तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि इसका मतलब ये है कि फ़ंड्स जो हैं वो इलेक्शन कमीशन को नहीं दिए जाएंगे। नाज़रीन, सूरत हाल बड़ी गंभीर है और आइनी बहरान की तरफ भी जा रही है कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला है और दूसरी जानिब हुकूमत, काबीना और पार्लियामेंट जो उसके अगेंस्ट खड़ी हुई है। किसी सूरत भी हुकूमत जो है, मौजूदा हुकूमत, वो सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला मानने के लिए तैयार नहीं है। नाज़रीन, आपको ये भी हम बताते चलें कि फवाद चौधरी जो हैं उन्होंने भी बड़ी बातें की हैं। उन्होंने कहा है कि जी जितने लोग इसमें शामिल थे इस करारदाद को पेश करने में या इस करारदाद को पास करने में, वो तमाम लोग नाअहल हो सकते हैं। दूसरी जानिब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई जिसमें कहा गया है कि जी इसमें इस हवाले से जो है वो सबसे पहले तो FIA को रुजू किया जाएगा, उसके बाद फिर सेशन कोर्ट में एक एप्लीकेशन डाली जाएगी और आर्टिकल 68 जो है उसकी जो है वो ख़िलाफ़ वर्जी की गई है। तो ये तमाम सिचुएशन है। साथ साथ आपको ये भी हम बताना चाहेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज एक तकरीब से ख़िताब भी किया जिसमें उन्होंने कहा कि जी ये जो पैसे कॉम्प्लेक्स के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, डर ये लगता है कि कहीं ऐसा ना हमसे कहा जाए कि ये पैसे भी इलेक्शन कमीशन को दे दें। ये एक तरीक़े का तंज़ भी किया गया। और साथ साथ जो है वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी बुला लिया गया है कल, जिसमें अस्करी और सिविल जो फोर्सेस हैं उसके सरबराहान शरीक होंगे और मुल्क की मौजूदा सूरत हाल जो है उसका जायज़ा लिया जाएगा। नाज़रीन, इस वक्त लोग ये भी कह रहे हैं कि जी हुकूमत के पास इमरजेंसी का भी एक ऑप्शन मौजूद है, लेकिन दूसरी जानिब मार्शल लॉ की भी बड़ी बातें की जा रही हैं। फवाद चौधरी ने आज कहा कि जी मुल्क को ऐसा लगता है कि मार्शल लॉ की तरफ ले जाया जा रहा है और मार्शल लॉ के अलावा कोई चीज़ इलेक्शन रोक नहीं सकती, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है और अगर सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद ना हुआ तो फिर हुकूमत घर जाएगी। और माजी में भी हम देख चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले पर, या जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी को सिर्फ चंद मिनटों या चंद लम्हे की सज़ा दे के घर भेज दिया गया था, उसके बाद फिर नवाज़ शरीफ को घर भेजा गया, बाकायदा उनके ख़िलाफ़ चार्ज लगाया गया, उनको नाअहल करार दिया गया और वो सिटिंग वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से बैठे हुए अपनी सीट उनको छोड़नी पड़ी और सीधा जेल का रुख करना पड़ा। नाज़रीन, अगर ऐसी सूरत हाल थी कि पार्लियामेंट की जो जिसमें करारदाद पेश की जाती है, अगर उसके ज़रिए सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को चैलेंज किया जा सकता है तो फिर पहले क्यों नहीं पेश की गई? फिर यूसुफ रज़ा गिलानी को भी बचा लिया जाता और शहबाज शरीफ को भी बचा लिया जाता। इसलिए कि आपकी हुकूमत का सरबराह जो होता है, अगर उसके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आ जाता है और पार्लियामेंट जो है ना उसको इस्तिस्ना दे दे या उस फ़ैसले को मुस्तरद कर दे, तो फिर तो मेरे ख़्याल में हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आ ही नहीं सकता आला तरीन अदलिया से। लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत का ये भी कहना है कि अगर फुल कोर्ट बना लिया जाता तो फिर कोई बात नहीं होती, इस फ़ैसले को माना जाता। लेकिन सिर्फ इस फ़ैसले को इसलिए नहीं माना जा रहा है इसलिए कि अक़लियत का फ़ैसला है जो कि अक्सरियत पे मुसल्लत किया जा रहा है।
لیکن ہر شخص اس وقت جو ہے ملک میں وہ یا تو سپریم کورٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہے، حکومت کے حوالے سے بات کر رہا ہے، الیکشن کے حوالے سے بات کر رہا ہے. اور آج جو ہے وہ ایک انٹرویو بھی دیا ہے عمران خان نے، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے الجزیرہ ٹی وی کو، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ حکومت کس طریقے سے الیکشن سے بھاگ رہی ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جی اسی لیے الیکشن نہیں کرائے جا رہا ہے، اس لیے حکومت کو ڈر ہے کہ حکومتی پارٹیاں جو ہے وہ الیکشن میں شکست سے دو چار ہوں گی. اور یہی وجہ ہے کہ الیکشن جو ہے نا اس سے رائے فرار اختیار کی جا رہی ہے. حالانکہ وزیر اعظم شہباز شریف نے آج کہا ہے کہ یہ الیکشن سے فرار ہونے والی پارٹی جو ہے نا اس کا وجود نہیں رہے گا اگر کوئی پارٹی الیکشن سے فرار ہوگی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کون الیکشن سے فرار ہو رہا ہے، اس کا وجود نہیں رہے گا. الیکشن کی ایک تاریخ جو کہ سپریم کورٹ کی جانب سے دے دی گئی ہے، اس پہ آخر کیا وجہ ہے کہ الیکشن نہیں کرائے جا رہے. لیکن جو سٹانس ہے حکومت کا وہ یہ ہے کہ جی 3-2 کا فیصلہ نہیں مانا جائے گا، یعنی 3 رکنی جو بینچ ہے اس کا فیصلہ کسی صورت نہیں مانا جائے گا. پھر آج جس طریقے سے سپریم کورٹ میں عمران خان کی جانب سے درخواست دی گئی تھی ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے، اس پہ جو ریمارکس چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے آئے ہیں بڑے سخت ریمارکس ہیں. انہوں نے صاف الفاظ میں یہ کہہ دیا کہ جی اگر آپ عمران خان کو سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی نہیں دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے ایک طریقے سے عمران خان سے سیکیورٹی واپس لے لی ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو بک آف رولز ہے اس کے تحت سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی کی تفصیلات طلب کر لی ہیں، اور کورٹ میں انہوں نے کہا جی یہ جمع کرائی جائیں کہ سابق وزیر اعظم کو کیا سیکیورٹی دی جاتی ہے. جو بک آف رولز ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے، قانون کے تحت کیا اس کی انٹائٹلمنٹ ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر سیکیورٹی نہ دی جائے تو پی ٹی آئی کے چیئرمین کے پاس یہ حق ہے کہ وہ توہین عدالت کی درخواست دے سکتے ہیں اب اگر ان کو سیکیورٹی نہیں فراہم کی جاتی. ناظرین یہ جو پھر ساتھ ساتھ عمران خان کی جو ضمانتیں ہیں، حفاظتی ضمانتیں، اس میں 18 اپریل تک 7 کیسز میں توسیع بھی دے دی گئی ہے. بڑے مطلب ایسا لگتا ہے جیسے سپریم کورٹ تھوڑی مہربان ضرور ہے عمران خان پہ، اور شاید جو جس طریقے سے کیس پلیٹ کیے جاتے ہیں یا عدالت کو جو کچھ بتایا جاتا ہے تو عدالت کی نظر میں یقیناً عمران خان کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا گوشہ موجود ہے جس کی وجہ سے ان کے حق میں اس وقت فیصلے آ رہے ہیں، اور اس بات کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے. یہ باتیں حکومت کی جانب سے کہی بھی جاتی ہیں کہ یہ ایک لاڈلا ہے جس کے حق میں فیصلے آتے ہیں، جس کے خلاف فیصلہ نہیں آتا، جس کو سپریم کورٹ جو ہے وہ تمام ریلیف بھی دے رہی ہے. اور پھر یہ الیکشن کی ڈیٹ دینا ایسا لگتا ہے جیسے یہ صرف عمران خان کی درخواست پہ یہ ڈیٹ دے دی گئی ہے کہ جیسا وہ چاہتے تھے اس طرح سے تاریخ کا اعلان کر دیا گیا. الیکشن کمیشن تو اپنی طرح سے الیکشن کی تیاریوں میں مصروف ہے، لیکن حکومت کی جانب سے ہمیں نہیں نظر آتا کہ الیکشن جو ہے نا وہ وقت پہ ہونے جا رہے ہیں. اب اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ لوگ اس وقت ملک میں یعنی جمہوریت کے حوالے سے بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ شاید جمہوریت جو ہے نا ڈیریل ہو جائے، یعنی ملک میں کوئی ماشاء اللہ کی سچویشن بھی آ سکتی ہے، یا پھر حکومت کی پاس یہ آپشن ہے کہ وہ ایمرجنسی لگا کے آئین کو فار سرٹن پیریڈ آف ٹائم جو بیسک ہیومن رائٹس ہوتے ہیں ان کو معطل کر سکتی ہے. آئین کو کچھ دنوں کے لیے جو ہے نا وہ اس میں بیسک ہیومن رائٹس کو معطل کیا جا سکتا ہے تاکہ ایمرجنسی لگائی جائے اور ملک کی صورتحال جو ہے جو موجودہ صورتحال ہے اس سے نپٹا جائے. ناظرین دوسری جانب متحدہ اقوام موومنٹ پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے، اور انہیں مردم شماری کے حوالے سے اپنے تحفظات سے انہوں نے مطلع کیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی مردم شماری پہ اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے، اور انہوں نے متحدہ اقوام موومنٹ کے تحفظات کو درست مانا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان چیزوں کو ٹھیک کیا جائے. حسن اقبال کی سربراہی میں ایک کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے جو کہ جائزہ لے گی کہ مردم شماری میں کیا فلاز ہیں جن کو درست کیا جائے. اس حوالے سے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے جو کہ کنوینر ہے متحدہ اقوام موومنٹ پاکستان کے، انہوں نے تو صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ جی مردم شماری ہماری ریڈ لائن ہے اور ڈیڈ لائن ہے. اس میں جو ہے نا اگر کوئی شخص مردم شمار نہ کر سکے تو مردم شناسی کیا کرے گا، یعنی مردم شماری بڑی اہم ہے، بڑی گہری بات کرے گا. وہ مردم شناسی کا مطلب ہوتا ہے کسی شخص کو جانچنا. انہوں نے کہا اگر حکومت جو ہے نا وہ مردم شماری صحیح نہیں کر سکتی تو مردم شناسی کیا کرے گی. بہرحال اب دیکھتے ہیں کراچی کی اس آبادی کے حوالے سے کیا فیصلہ ہوتا ہے، کیا مردم شماری کو درست کیا جاتا ہے، کیا جو تحفظات ہیں متحدہ اقوام موومنٹ کے وہ مانے جاتے ہیں. کیونکہ اس وقت متحدہ اقوام موومنٹ کی جو پوزیشن ہے اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ شاید متحدہ اقوام موومنٹ کے تمام تحفظات کو مان لیا جائے گا. جس طرح سے لوکل گورنمنٹ کی 52-53 یوسیز کو بڑھا دیا گیا، مردم شماری بھی جو ہے نا وہ شاید اس کی چیزوں میں فلاز درست کیے جائیں، کیونکہ متحدہ اقوام موومنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بلدیاتی جو ضمنی انتخابات ہیں اس میں بھی حصہ نہیں لینا، اور نیشنل اسمبلی کے جو ضمنی انتخابات ہیں NA 239 کے اس میں بھی حصہ نہیں لینا.
اور میرے خیال میں حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ فی الحال متحدہ قومی موومنٹ جو ہے نا وہ کسی کی الیکشنز کا حصہ نہ بنے، اس لیے شاید متحدہ قومی موومنٹ کی تمام باتیں مان لی جائیں۔ بہرحال ناظرین، مجھے ڈاکٹر بلند اقبال کو اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور بیل کا آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔